بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن شر حاسد اذا حسد، اور حسد والے کے شر سے جب وہ حسد کرے، یعنی حسد والا وہ ہے جو دوسرے کی نعمت چھن جانے کی تمنا کرے۔ یہاں حاسد سے بطور خاص یہودی مراد ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد کرتے تھے، اور یا خاص لبید بن اسم یہودی ہے، اور عمومی طور پر ہر حاسد سے پناہ کے لیے یہ آیت مبارکہ کافی ہے۔ حسد بدترین صفت ہے، اور یہی سب سے پہلا گناہ ہے جو آسمان میں ابلیس سے سرزد ہوا اور زمین میں قابیل سے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔